अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। डियर व्यूवर्स, आज हम बहुत ही अहम टॉपिक पे गुफ्तगू करेंगे, रिश्ते ना होने की वजूहात पर। आखिर वो क्या वजह है कि रिश्ते नहीं हो पा रहे। अक्सर लड़कियां भी इस हवाले से परेशान हैं और लड़के भी इस हवाले से परेशान हैं। तो वो कौन कौन से मसाइल हैं। अक्सर लोगों को यही लगता है कि रिश्ता नहीं हो रहा तो ज़रूर किसी ना किसी ने कोई अमल करवाया होगा। तो अगर वाकई अमल हुआ भी है तो हमें कैसे पता चलेगा। तो इस पर हम भी तफसील गुफ्तगू करेंगे। अगर आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो रिश्ते ना होने की जितनी भी चीज़ें आप जहन में लेके आते हैं उन सब के इंशाल्लाह आपको हल मिल जाएंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि रिश्ते क्यों नहीं हो रहे। तो इसमें जो बड़ी 3 वजूहात मेरे सामने आई है, उनमें से सबसे बड़ी वजह नंबर 1 पे ये है कि रिश्ते करने में ताख़ीर करना। अमूमन क्या होता है कि लड़की की एज जब 30 से क्रॉस करती है और बाज़ औक़ात 35 हो जाती है, तो उस वक्त उसके रिश्ते तलाश करने शुरू किए जाते हैं। इसी तरह लड़कों के मामलात हैं कि वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर लें, कहीं जॉब पे लग जाएं और इन्हीं चक्करों में वो भी 30 या 35 के लगभग उनकी एज हो जाती है। तो जब उम्र ज़्यादा हो जाती है तो फिर रिश्ते आना कम हो जाते हैं। रिश्ते आते भी हैं तो फिर एज की वजह से वो उसको मना कर देते हैं कि हम यहाँ नहीं करेंगे, लड़की की उम्र ज़्यादा है या लड़के की उम्र ज़्यादा है। तो एक बहुत बड़ी वजह यह है कि रिश्तों में ताख़ीर की जाती है। अगर ये चीज़ हमारे मुआशरे से ख़त्म हो जाए, बच्चों और बच्चियों के जल्दी रिश्ते करने की सूरत हाल इख्तियार कर ली जाए, तो उस सूरत में ये जो शिकायत है ना रिश्ते ना होने की, ये बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगी। तो एक वजह तो ये हुई कि ताख़ीर से रिश्ता तलाश करना। दूसरी वजह डिमांड्स करना। बाज़ औक़ात लड़की की तरफ से भी डिमांड्स होती हैं और लड़के वालों की तरफ से भी डिमांड्स होती है। लड़के वाले कहते हैं जी हमें इतना इतना जहेज़ चाहिए, जहेज़ में हमें गाड़ी चाहिए, बाइक चाहिए, जो भी इस तरह की उनकी डिमांड्स होती है। इसी तरह लड़की की तरफ से भी बाज़ औक़ात उनके घर वाले डिमांड करते हैं कि इसके नाम कोई प्लाट लिखे, इसको इतना सोना डाले और इस तरह की डिमांड्स करते हैं, जिसकी वजह से अच्छे रिश्ते भी वो उनके हाथ से निकल जाते हैं। वजह क्या है अच्छे रिश्ते निकल जाने की? असल में ये होता है कि जब लड़की को आप कहें या लड़की के घर वालों को आप कहते हैं कि भाई हमारे बेटे को आप गाड़ी लेके दें, इतना जहेज बेटी को साथ आप दें, तो उस सूरत में उनको ये लगता है कि शायद इनको हमारी बेटी से ज़्यादा ये जहेज में इंटरेस्ट है, हमारी बेटी से इनको कोई लगाव नहीं। इसी तरह जब लड़की वालों की तरफ से डिमांड्स आती है तो उनको भी यही लगता है कि शायद इनको ज़्यादा जो इंटरेस्ट है वो हमारे बेटे में नहीं है बल्कि उसकी जायदाद वगैरह में है, इसलिए कह रहे हैं जी प्लाट हमारे नाम लगवा दो और घर हमारे नाम लगवा दो। तो इस तरह उनके ज़हन में एक नेगेटिव चीज़ चली जाती है जिसकी वजह से वो अवॉइड करते हैं और रिश्ते से इनकार कर देते हैं। तीसरी चीज़ ये है कि शराइत रखना। मतलब लड़के के ज़हन में ये होगा कि मुझे ऐसी एक वाइफ चाहिए, इतनी उसके पास इतनी पढ़ी लिखी हो, ये डिग्री हो और वो कद काठ के लिहाज से ऐसी हो, या जो भी उनके ज़हन में होते हैं वो सारी शराइत रखते हैं। तो वो एक पूरी जो लिस्ट उनकी शराइत की होती है। अब हर एक लड़की उस लिस्ट के मुताबिक उतरे तो ये नहीं हो सकता, तो कुछ ना कुछ कमी रह जाती है जिसकी वजह से शादी नहीं हो पाती। इसी तरह बाज़ औक़ात लड़की ने भी कोई ना कोई लिस्ट बनाई होती है और उसने भी देखा होता है कि लड़का ऐसा होना चाहिए, इतना कद होना चाहिए, रंग रूप ऐसा होना चाहिए, बिजनेस ऐसा होना चाहिए। बल्कि अभी रिसेंटली मेरे पास एक केस आया तो उसने कहा कि मेरा रिश्ता नहीं हो रहा है, इसको इस्तिखारा कर दें और चेक कर दें, और उसने ये भी कहा कि रिश्ता मुझे कोई ऐसा चाहिए कि जो बाहर के किसी मुल्क में लड़का सेटल हो तो उसके साथ मैं शादी करूंगी। अब ये जो उसने साथ कंडीशन लगाई है, शर्त लगाई है कि भी लड़का वही होना चाहिए कि जो बाहर सेटल हो तो मैं भी जाके उसके साथ बाहर सेटल हो जाऊं, तो फिर ऐसे रिश्ते नहीं होते। तो आपको अपनी शराइत से थोड़ा कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। अच्छे रिश्तों की तलाश करें, दीनदार रिश्तों की तलाश करें, तो इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द मिल जाएंगे। अपनी डिमांड्स और शराइत में ज़रा नज़रसानी कीजिए, इंशाल्लाह आपके ये मसाइल हल हो जाएंगे। अब अगर कोई ये कहता है कि भी ना तो मेरी एज ज़्यादा है, ना मेरी तरफ से कोई डिमांड है और ना ही मेरी तरफ से कोई शराइत है, लेकिन फिर भी अच्छा रिश्ता मुझे नहीं मिल रहा, तो फिर क्या मसला हो सकता है। फिर भी मैं ये नहीं कहूँगा कि ज़रूरी कोई ना कोई बंदिश ही करवाई गई है आप पर जनाब, बल्कि और भी मसला हो सकता है। लेकिन अगर हम बंदिश की तरफ आते हैं तो आया क्या वाकई बंदिश करने की वजह से रिश्ते में रुकावट आ जाती है या नहीं आती, इस पर हम डिस्कस करते हैं। पहले ये समझिए कि बंदिश होती क्या है। बंदिश
ہمارے یہاں معاشرے میں اس معنی میں استعمال ہوتا ہے کہ اگر کسی کا رشتہ بند کروا دیا جائے کہ فلاں لڑکی یا فلاں لڑکے کا رشتہ نہ ہو، اس کے لیے کوئی تعویذ یا کوئی عمل کیا جائے تو یہ بندش کے زمرے میں آتا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں کے رشتے کی بندش کر دی گئی یا کروا دی گئی۔ تو اگر کسی پر اس طرح سے جادو یا تعویذات یا جنات کے ذریعے سے اس کے رشتے میں بندش کر دی گئی تو اب اگلا سوال ہے، تو کیا واقعی رشتہ جو ہے وہ رک جائے گا؟ ایسا نہیں ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ جس دن آپ کی تقدیر میں لکھا ہے کہ اس دن آپ کی شادی ہونی ہے، اس دن آپ کی شادی ہو کے رہے گی۔ کوئی بندش اس تقدیر کے لکھے کو نہیں ٹال سکتی۔ جو لوح محفوظ میں لکھا ہے، جو تقدیر مبرم ہے، مبرم حقیقی ہے، اس کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ ہاں، بندش ہو گئی، آپ پر عملیات ہو گئے، تعویذات ہو گئے، اس سے زیادہ یہ ہوگا کہ شادی ہونے میں کچھ رکاوٹیں آ سکتی ہے، طبیعت خراب ہو سکتی ہے، بلا وجہ کا کوئی نقصان ہو سکتا ہے، بس اتنا سا ہو سکتا ہے۔ لیکن شادی کبھی نہیں رک سکتی، شادی آپ کی ہو کے رہے گی، جس تاریخ کو ہونی ہے اسی تاریخ کو ہوگی۔ اچھا، اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ بندش کی کچھ نشانیاں بتا دیجئے، تو ہم بندش کی کچھ علامات بیان کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ ابھی پہلے میں نے ذکر کیا کہ ایج ٹھیک ہے، ڈیمانڈ کوئی نہیں، شرائط بھی کوئی نہیں، پھر بھی رشتے آتے ہیں، آ کے چلے جاتے ہیں، اور پہلے پسند کرتے ہیں اور اس کے بعد انکار کر دیتے ہیں یا جا کے جواب ہی نہیں دیتے۔ تو اس طرح کے مسائل کا سامنا اگر ہو تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی بندش ہو۔ اچھا، اگر بندش ہے تو اب کیا کرنا ہے؟ یہ سب سے اہم چیز ہے آج کی ویڈیو کا، کہ بندش ہے تو اب کیا کرنا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ کو لگ رہا ہے بندش ہے، آپ نے کچھ علامات دیکھی، آپ کو لگا کہ بھی بندش ہو گئی ہے، تو خود سے ڈیسائیڈ آپ نے کر لیا۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ ہر فن کا جو ماہر ہوتا ہے وہی اس چیز کے بارے میں بتا سکتا ہے کہ واقعی یہ مسئلہ ہے یا نہیں ہے۔ مطلب ڈاکٹر ہے تو وہی بتائے گا نا کہ بیماری ہے یا نہیں ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے ہارٹ کا مسئلہ ہے، لیکن ڈاکٹر مجھے بتایا بھی ہارٹ کا نہیں مسئلہ، تمہارے معدے کا مسئلہ ہے۔ وہ گیس ہو جاتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، مطلب جس طرح عمومی طور پر ہوتا ہے۔ بعض لوگوں کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے بھی ہارٹ کا مسئلہ ہے، لیکن ہارٹ کا مسئلہ ہوتا نہیں ہے۔ وہ ہارٹ اسپیشلسٹ بتاتا ہے کہ بھی ہارٹ کا مسئلہ نہیں ہے، وہ اس کے اور سائنز ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح سے اگر آپ کو علامات آپ نے دیکھ لی اور آپ کو لگا کہ واقعی کوئی بندش ہے، تو اب خود سے فیصلہ نہ کریں، بلکہ آپ کسی ماہر کو دکھائیں۔ اچھا، اب یہاں پر آ کے اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، ان ماہرین کے پاس جاتے ہیں جو بیچارے ماہر ہوتے نہیں ہیں، تلاش جستجو نہیں کرتے، اچھے لوگوں کو تلاش نہیں کرتے۔ میں یہ آپ کو ریکمنڈ کروں گا کہ جب بھی استخارہ کروانا ہو، چیک کروانا ہو کہ عملیات ہیں یا نہیں ہیں، تو اس صورت میں کسی عالم دین عامل سے چیک کروائیں۔ جو عامل ہے لیکن عالم دین نہیں ہے، دینی علوم سے وابستہ نہیں ہے، اس کو کبھی بھی اپنا چیک اپ نہ کروائیں، اس سے آپ استخارہ نہ کروائیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، اس کی وجہ یہ ہے، استخارے کی بہت ساری ٹیپس ہیں، بہت ساری قسمیں ہیں، اور ان میں سے ایک کی مثال لے لیتا ہوں، خواب والا استخارہ۔ یہ سب نے سنا ہوا ہے، حدیث میں اس کا تذکرہ ہے، اور اس کی پراپر دعا، اگر مجھے کوئی کامنٹس میں کہے گا تو میں اس پر الگ سے ایک ویڈیو بنا دوں گا استخارے کے مختلف طریقوں پر۔ تو یہ مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ تو اب اگر ایک عالم دین نہیں ہے، با عمل نہیں ہے، وہ خود نماز نہیں پڑھتا، اس کے اپنے مسائل ڈسٹرب ہیں، تو اس صورت میں اگر وہ خواب والا استخارہ کرے گا تو اس کو کبھی بھی خواب رحمانی نہیں آئے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اپنے جو معاملات ہیں، جو عملی کوتاہیاں ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کر رہا ہے، تو اس کی وجہ سے ممکن ہے کہ اس کے وہ خواب کے اندر جو علامات آئی ہیں وہ درست نہ ہو۔ تو اس لیے اگر آپ غیر عامل کے پاس جائیں گے تو اس صورت میں آپ کو نقصان ہو سکتا ہے، جو آنسر ہے وہ غلط مل سکتا ہے۔ تو جو با عمل اور با علم عامل ہو، اس کے پاس جا کے آپ چیک کروائیں کہ بندش ہے یا نہیں۔ اور اگر آپ مجھ سے چیک کروانا چاہیں تو آپ اس نمبر پہ رابطہ کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کو بتا دیا جائے گا۔ واٹس ایپ میں میسج کرتے ہیں، مسئلہ اور نام اور والدہ کا نام، تو انشاءاللہ آپ کو رپلائی کر دیا جائے گا۔ اب پتہ چل گیا ہے کہ بندش ہے، کسی سے استخارہ کروایا تو پتہ چل گیا جی بندش ہے۔ اب کیا کرنا ہے؟ ایک تو یہی ہے کہ جس سے استخارہ کروائے وہ آپ کا کوئی حل کر دے گا اور آپ کو وظائف بھی دے دے گا، تو اس کو آپ کریں تو انشاءاللہ آپ کی جو بندش ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ کاٹ کروانا ضروری ہے۔ یہاں پر ایک اور چیز ہے، بعض لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمیں مسئلہ ہے، لیکن وہ کاٹ نہیں کرواتے، بلکہ وہ خود سے کہتے ہیں کہ ہم سورہ بقرہ پڑھتے رہیں گے تو حفاظت رہے گی، یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں معوذتین پڑھیں گے۔ تو اگرچہ ان کی برکتیں ہیں، یہ ساری اپنی جگہ چیزیں ہیں، لیکن کاٹ سمجھ لیں کہ یہ ایک علاج ہے، اور علاج ہمیشہ معالج ہی کرتا ہے۔
تو جس طرح ہمارے جسمانی علاج کے لیے ڈاکٹرز موجود ہیں، اسی طرح ہمارے روحانی علاج کے لیے عاملین موجود ہیں۔ تو وہ جو معالج بیٹھا ہوا ہے بیسیکلی وہی آپ کی کاٹ کر سکتا ہے، آپ خود اپنی کاٹ نہیں کر سکتے، یہ آپ ذہن میں رکھیے۔ تو کسی عامل سے اپنی پراپر کاٹ کروائے، کاٹ کروانے کے بعد اگر ممکن ہو تو حفاظت کے لیے ایک تعویذ بھی لے لیں اور کچھ وظائف آپ کرتے رہیں، تو انشاءاللہ یہ جو مسائل آپ کو درپیش ہیں یہ آپ کے حل ہو جائیں گے اور شادی بھی انشاءاللہ بہت جلد ہو جائے گی۔ میں کچھ وظائف آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ کو شادی کے مسائل ہیں تو ان وظائف کو آپ اپنے ورد میں رکھیں، روزانہ آپ وظیفہ کریں تو انشاءاللہ آپ کی جو رکاوٹیں ہیں شادی کے حوالے سے وہ ساری دور ہو جائے گی۔ نمبر 1، آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت کریمہ روزانہ صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے 100 مرتبہ۔ اس کے بعد یا مسبب الاسباب، یہ آپ نے روزانہ 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے 313 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے، کوئی سا بھی آپ پڑھ لیں۔ تو یہ آپ نے روزانہ اوراد و وظائف کرنے ہیں، انشاءاللہ جو رکاوٹیں ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گی اور جتنے بھی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے اور آپ کا رشتہ بہت جلد ہو جائے گا۔